जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। भाई दो बातें हैं, एक तो खबरें तोशाखाना की हैं और दूसरी खबर जनाब इमरान खान की रैली की है। रैली के हवाले से काफ़ी अजीब व गरीब सी सूरत हाल है। बिलाखिर पहले बात तो ये है कि खुदा खुदा करके खान साहब बाहर निकले घर से। वो जो ज़मान पार्क में बख्तर बंद घर खान साहब ने बनाया हुआ है, उससे वो निकल ही नहीं रहे थे। जाने किस बात का खौफ था या डरा दिया गया था, पता नहीं। ये अपने लोग ही डराते हैं या दूसरे लोग डराते हैं। किसी ने खबर बताई कि हेलीकॉप्टर चल पड़ा है और वो गिरफ्तारी के लिए निकल रहा है और सीढ़ियाँ लगा दी गई हैं ज़मान पार्क में ताकि पुलिस अंदर फांद सके। अच्छा, वो सूरत हाल तो खैर चलती ही रही और फिर खान साहब ने निकलने का फ़ैसला किया। दाता दरबार में जाकर खिताब करना था। खान साहब अपनी मकबूलियत को चेक करना चाह रहे थे। अच्छा, आम ख्याल था कि खान साहब के साथ लाखों लोग निकलेंगे। खान साहब को खुद ही ये गुमान था, लेकिन वो लाखों लोग जो हैं नहीं निकले। उसमें से कोई 1500 से 1800 लोग निकले बावसूख ज़राए के मुताबिक। और दाता दरबार वाली सड़क पे अगर आप लाहौर में रहते हैं या लाहौर आपने देखा हुआ है, तो वहाँ पर आप दाता दरबार वाली सड़क पर जाएं। वहाँ पर अगर कोई रिक्शा भी ख़राब हो जाए, कोई रेहड़ी भी उलट जाए, तो वहाँ पर 1500-2000 बंदा इकट्ठा हो जाता है। वो इतना गुंजान इलाका है और इतना वो कंजस्टेड एरिया है कि वहाँ पे इतने लोग इकट्ठे हो ही जाते हैं। और लाहौरी है वो तो फिर ज़रा शुगल मेले में भी इकट्ठे हो जाते हैं। तो वो दाता दरबार के रास्ते पर रैली निकालने का फ़ैसला किया गया। अब मुख्तलिफ दावे होंगे और फ़ोटोशॉप होगी, लेकिन सच्ची बात है कि ये ड्रोन शॉट्स भी आ गए हुए हैं और वहाँ पर लोग जो कुछ मौजूद थे, कुछ रिपोर्टर्स मौजूद थे, उन्होंने भी अपनी राय का इजहार किया और उनके ख्याल में 1500 से 1800 लोग उस रैली में मौजूद थे। इसका मतलब ये है कि खान साहब जो है वो थोड़े से गैर मकबूल होना शुरू हो गए हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी एक वजह तो ये है कि मीडिया पे जगह कैप्चर करना बड़ी अच्छी बात है। खान साहब ने कोई जगह नहीं छोड़ी। खान साहब ने मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, सोशल मीडिया है, यूट्यूब है, पॉडकास्ट है, स्पेस है, हर जगह को कैप्चर कर लिया। लेकिन जब आदमी इतनी सारी जगह कैप्चर करता है तो आदमी को कोई नई बातें करनी पड़ती हैं, वो अपने खिताब में नई बातें बतानी पड़ती हैं। तो खान साहब ने नई बात तो कोई नहीं की। वही शुरू होते हैं और फिर वही ख़त्म हो जाते हैं। तो लोग थोड़ा-सा फटीग वैल्यू भी लोगों में आ चुकी है। लोग थोड़े से थक भी गए हुए हैं, परेशान भी हो गए हुए हैं कि इतना ज़्यादा एक ही बात इतने तवातुर से की जाए तो वो लोग थोड़े से परेशान हैं। और वो थोड़े से घबराए हुए भी हैं कि मुसलसल एक ही बात हो रही है और कोई नहीं। फिर जो है ना, खान साहब हर कदम जब आदमी पे बुरा वक़्त आता है, तो हर कदम उल्टा पड़ रहा होता है। अब देखिए कि वो जो ज़िले शाह वाला भी केस था, उसमें ख़्वाहिश यही थी कि कोई ऐसा अलमिया हो और उसके ऊपर जो बड़ी ज़बरदस्त पॉलिटिकल कैंपेन बिल्ड की जाए, लेकिन कोई ऐसा अलमिया नहीं हुआ। वो अल्टीमेटली इन्हीं के ऊपर बात आ गई। अधूरी बातें करते हैं, आधी बातें करते हैं और जब वो आधी बातें पूरी होती हैं तो उसमें कसूर खान साहब का ही निकलता है। और खान साहब जो है ना, फिर उसे वो उस बात पे नहीं जाते। अब आप देख लीजिएगा कि ज़िले शाह वाला केस ख़त्म हो गया। कोई उसके बारे में पीटीआई का बंदा बात नहीं करेगा जब से उसकी वालदा का बयान आया है और उसके वालिद ने कुछ गुफ्तगू की है, तो उसके बाद से कोई ये ज़िले शाह वाला केस ख़त्म हो गया। एक नया केस शुरू हो गया, वो तोशाखाना वाला है। लेकिन उससे पहले रैली की बात ख़त्म करते हैं। रैली ने दाता दरबार पहुंचना था और वहाँ पर खान साहब ने एक जम गफ़ीर से खिताब करना था। लाखों के मजमे से खान साहब ने गरजता बरसता खिताब करना था। लेकिन और वो जो है ना, उधर मरीम नवाज़ धड़ाधड़ जलसे कर रही हैं और बड़ी सख्त हमले खान साहब पे हो रहे हैं और थोड़ा-थोड़ा अब खान साहब की बुज़दिली के बारे में बात होना शुरू हो गई है। खान साहब वैसे तो बड़े माचो मैन बनते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ूँगा और ये वो, मैं किसी से नहीं डरता और ये सारा कुछ वो कर रहे होते हैं। लेकिन
معاملات کچھ ایسے ہیں کہ اب ہمیں لگ رہا ہے کہ خان صاحب ڈر رہے ہیں، گرفتاری کا خطرہ ہے۔ ایک جملے میں کہتے ہیں کہ مجھے جو ہے گرفتار ہونے سے بالکل ڈر نہیں لگتا، مجھے اپنی جان کی کوئی پرواہ نہیں۔ دوسرے جملے میں کہتے ہیں کہ مجھے اپنی جان کے خطرے کے پیش نظر گھر سے نہیں نکل رہا۔ آج جو گاڑی کے اندر سے مناظر شوٹ ہوئے، وہ یقین مانیے بہت تکلیف دہ تھے۔ خان صاحب کبھی شہرت کے عروج پر تھے، بام عروج پر تھے، اور وہاں پر ہم نے دیکھا کہ خان صاحب جو ہیں وہ گاڑی کے اندر سے جھانک کے دیکھ رہے ہیں کہ ہیلی کاپٹر کی آواز آ رہی ہے، ہیلی کاپٹر چل رہا ہے، کیا ہو رہا ہے۔ یہ سب کچھ جو ہے نا، خان صاحب جو اپنا امیج پورٹرے کرتے تھے، وہ امیج ٹارنش ہونا شروع ہو گیا، اور لوگ جو ہے نا خان صاحب کی اب میڈیا میں انٹرٹینمنٹ ویلیو رہ گئی ہے، لوگ ٹھٹھے اڑا رہے ہیں، لوگ مذاق اڑا رہے ہیں۔ اور مثلاً جیل تو لیڈروں کے لیے ہمیشہ منفیت بخش ہوتی ہے، ایسا کیا ہو گیا کہ خان صاحب جیل سے اتنا ڈر رہے ہیں؟ تو وہ خان صاحب کا جو ماچو مین والا تھا، بہادر آدمی والا اور ایک دلیر آدمی، وہ سارا امیج دن بدن ٹارنش ہوتا جا رہا ہے، اور خان صاحب گھبراتے ہوئے جا رہے ہیں۔ ابھی تک حکومت نے ان کو گرفتار کرنے کی کوئی سیریس اٹیمپٹ نہیں کی، اس لیے کہ حکومت کے پاس تو بڑے اختیارات ہوتے ہیں، اگر وہ گرفتار کرنا چاہیں تو 10 منٹ کے اندر گرفتار کر لیتے ہیں۔ 250-300 یا 1000 لوگ اگر خان صاحب کی رہائش گاہ کے باہر ہیں تو ان کو ہٹانا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا، اور عدالتوں میں جو پیشیاں ہو رہی ہیں، اگر عدالتیں چاہیں تو وہاں پر بھی گرفتار کر سکتے ہیں۔ لیکن مجھے یوں لگتا ہے کہ خان صاحب کو گرفتار نہیں کرنا، ڈرا مار دینا، اور وہی خوف اب خان صاحب کے چہرے پر نظر آ رہا تھا۔ اور خان صاحب نے خطاب بھی گاڑی کے اندر سے ہی کیا، یہ نہیں ہوا کہ مجمع سے نکل کر ہاتھ ہلایا یا پھر گاڑی کی چھت پر کھڑے ہو کر دشمنوں کے سامنے بھنگڑے ڈالے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ گاڑی میں سے ہی خطاب کیا، وہ مائک بھی ٹھیک نہیں تھا، لیکن سوشل میڈیا پر وہ خطاب ایسے چلا جیسے لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، اربوں لوگوں کو وہ خطاب سنایا گیا۔ تو خان صاحب کا امیج ٹارنش ہو رہا ہے دن بدن۔ دوسری طرف توشہ خانہ والا بھی خان صاحب سمجھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں توشہ خانہ میں کیا درفنتنی نکل آئی ہے۔ کچھ بھی نہیں ہوا توشہ خانہ میں، سارے وزرائے اعظم نے لی ہیں چیزیں، انہوں نے قانون کے مطابق لی ہیں، خان صاحب نے قانون کے مطابق نہیں لی، یہی بات ہے۔ اور وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ خان صاحب اب یہ وی نیوز جو ہے ہمارا، اس کے اسٹوڈیو میں یہ بات ہوئی تھی، شاہد خاقان عباسی صاحب کا وسیم عباسی صاحب نے انٹرویو کیا، اور اس میں شاہد خاقان عباسی صاحب نے پہلی دفعہ بتایا کہ یہ میں نے بھی 2 گھڑیاں لی ہیں۔ اچھا، یہ باقی چینلوں نے پتہ نہیں اٹھایا کہ نہیں اٹھایا، لیکن یہ ARY پر بریکنگ نیوز کے طور پر چلا، اور وی نیوز کا حوالہ بھی انہوں نے دیا۔ تو وہ ساری سچویشن پیدا ہو رہی تھی، اور کیس دونوں بہت مختلف ہیں۔ توشہ خانہ سے گفٹ لینا کوئی جرم نہیں ہے، اور آپ ایک خاص پرسنٹیج جو اس وقت کی فیصلہ ہوئی بھی ہو وہ جمع کرا کے آپ توشہ خانہ سے گفٹ لے سکتے ہیں۔ نواز شریف صاحب نے بھی لیے، سب سے زیادہ گھڑیاں شوکت ترین صاحب نے لیں، باقی بھی کسی نے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اور دوسری جانب جو ہے خان صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے نہ اپنے اثاثوں میں ڈکلیئر کیا، اس گھڑی کی قیمت 1,70,00,000 تھی، اس کی قیمت بہت کم لکھی، اور پھر اونے پونے اس کو بیچ دیا۔ تحائف کوئی بیچتا نہیں ہے، اور انہوں نے بیچ کے اس کو فارغ کر دیا، اور فٹافٹ لوٹ مار میں جیسے لوگ لگے ہوتے ہیں نا کہ جب اونے پونے بیچ کے پیسے پکڑو پیسے پکڑو، وہ پیسے انہوں نے پکڑ لیے۔ اور پھر جو ہے معاملات ایسے ہوتے گئے کہ خان صاحب کو بھاگنے کا توشہ خانہ میں سے رستہ نہیں مل رہا۔ سوشل میڈیا پہ البتہ یہی چلا رہے ہیں کہ مریم نواز نے بھی گھڑیاں لی ہیں، اور مریم نواز اب دلیر ہو گئی ہیں، انہوں نے ذرا سا دھمکایا کہ جس نے یہ بات کی ہے یہ بات غلط ہے، میں اس کے خلاف قانونی کارروائی کروں گی۔ لوگوں کو اس بات کی عادت نہیں تھی، وہ تو جھوٹ بول کے آگے چلے جاتے تھے، تو پھر فٹافٹ سینئر صحافیوں نے بھی وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کیے، چینلوں نے فوراً معافیوں کے پیغامات جاری کرنا شروع کیے، اور اس طرح کی چیزیں سامنے آنا شروع ہو گئیں۔ تو اگر کوئی آدمی سٹینڈ لے لے تو سوشل میڈیا کے اس طوفان بدتمیزی کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ مریم نواز پہ ایک بڑا دلچسپ الزام لگا کہ انہوں نے پائن ایپل کا ڈبہ لیا ہے، تو یہ اس سے زیادہ مضحکہ خیز بات کیا ہو سکتی ہے؟ ایک طرف خان صاحب کی
اربوں روپے کی چوری ہے اور دوسری طرف ایک پائن ایپل کا ڈبہ، لیکن تحریک انصاف والے اس کو بھی ایشو بنا رہے ہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔